أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا لعلهم يحذرون. صلوات بر محمد. ایک اور بلندر صلوات بر محمد. برادران عزیز، قرآن حکیم جو رب اکبر کا آخری منشور ہے اور عالم بشریت کے نام اس کا آخری رسمی خطاب ہے، اس خطاب میں اتنی جامعیت ہے کہ جو بجائے خود معجزہ ہے، جامعیت کے باوصف اختصار وہ بھی معجزہ بالائے معجزہ ہے. دیکھیے، حیات و کائنات کا کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے جو قرآن مجید میں موجود نہ ہو. اگر کوئی بشر ایسی کتاب لکھنا چاہے، اولاً تو تنہا کوئی ایک فرد لکھ نہیں سکتا، اور اگر کوئی ٹیم ورک ہو بیٹھ کر کوئی ایسی کتاب لکھی جائے تو پھر انسائیکلوپیڈیا کتنی زخیم ہوگی، کتنی جلدیں ہوں گی اس کی. آپ سمجھ سکتے ہیں آج کل جو انسائیکلوپیڈیا بریٹانیکا ہے، انسائیکلوپیڈیا امریکانا ہے، اور بہت سی ایسی کتابیں آ چکی ہیں، ان کی ضخامت، کتنے والیومز ہیں، اور پھر بھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ہر مسئلہ اس میں موجود ہے. لیکن کوئی رطب و یابس ایسا نہیں ہے جو قرآن مجید میں موجود نہ ہو، اور اس کے باوجود اتنی مختصر کتاب. تو اس کی جامعیت ایک معجزہ ہے، اور باوصف جامعیت اس کا اختصار معجزہ بالائے معجزہ ہے. ایسا نہیں ہے صرف کہ قرآن مجید زبان کے اعتبار سے معجزہ ہے، فصاحت و بلاغت کا معجزہ ہے. یہ کہہ کر گزر جانا
قرآن شناسی کا حق ادا نہیں کرتا. قرآن مجید کی جامعیت اور اس کے اختصار کا راز یہ ہے کہ اس کی ایک ایک حرکت میں، اس کے ایک ایک سکون میں بہت سے معانی پوشیدہ ہیں. اس کے اسلوب میں تہ در تہ معانی مضمر ہیں. اس پر میں نے گفتگو کراچی میں اور ملتان میں مختصراً کی ہے، لیکن صرف ایک جملہ عرض کر رہا ہوں کہ ذہن بشری کی تربیت اس طرح کرتا ہے قرآن، اپنے موضوع اور اپنے مضامین اور اپنے اسالیب کے ذریعے سے، کہ بیک وقت ذہن بشری زمینی حقائق سے لے کر الہیاتی حقائق تک اس طرح بیک وقت اس طرح پرورش پاتا ہے، پروان چڑھتا ہے کہ اس کی فکر میں ایک آفاقیت پیدا ہو جاتی ہے. ذہن انسانی اتنا وسیع ہو جاتا ہے، فکر انسانی اتنی بلند ہو جاتی ہے کہ زمین سے لے کر آسمان تک، زمینی حقائق سے لے کر اور الہیاتی حقائق تک انسان کی نگاہ اور اس کی فکر رسا ہو جاتی ہے. اور اس کے لیے جو اسلوب اختیار کیا ہے وہ یہ کہ کہیں تاریخی مسائل ہوتے ہیں اور اسی کے درمیان قرآن مجید فلسفیانہ مسائل پیش کر دیتا ہے، کہیں فلسفیانہ نکات ہوتے ہیں انہی کے ساتھ ساتھ کچھ عملی باتیں پیش کر دیتا ہے، تاکہ فکر و عمل میں، علم و عمل میں دوئی باقی نہ رہے. دیکھیں، یوں بھی یہ نقطہ ابتدائی میں عرض کر دوں کہ علم اور عمل میں دوئی ممکن نہیں ہے. علم اور عمل میں جدائی ممکن نہیں ہے، علمی اعتبار سے، فلسفیانہ اعتبار سے، حکیمانہ نقطہ نظر سے، عرفانی نقطہ نظر سے، علم اور عمل میں جدائی ممکن نہیں ہے، تفکیک ممکن نہیں ہے. علم اگر کہیں ٹھہرتا ہے تو صرف بصورت عمل. علم اگر ٹھہرتا ہے کہیں تو صرف بصورت عمل، ورنہ علم ٹھہرتا ہی نہیں، اس لیے کہ وہ ٹھہرنے والی چیز ہے ہی نہیں. علم ٹھہرے گا تو صرف بصورت عمل. اب ظاہر بزم میں علماء تشریف فرمائیں، اور یہ جملہ بھی میں نے کہیں کہا تھا کہ جب علماء تشریف فرما ہوتے ہیں تو میرے اندر کا طالب علم مچلنے لگتا ہے. حضرت علامہ آیت اللہ حافظ ریاض حسین صاحب نجفی تشریف فرمائیں، اور برادران عزیز افاضل حوزہ تشریف فرمائیں، جامعۃ المنتظر کے استاد یہ تشریف فرمائیں، جناب مولانا سلمان نقوی صاحب تشریف فرمائیں کہ جو حوزہ علمیہ قم میں ایک مدرسے کے بنیاد گزار بھی ہیں اور مدرس بھی ہیں. ان حضرات کی موجودگی میں صرف اشارہ کافی ہے کہ ملا صدرہ کی جو حکمت متعالیہ ہے، اس حکمت متعالیہ کی بنیاد پر اگر غور کیا جائے تو یہ جملہ ایک نہیں ایک سے زیادہ براہین اس کے پیچھے ہیں کہ علم ٹھہرنے والی چیز ہی نہیں ہے. علم اگر ٹھہرتا ہے تو صرف بصورت عمل ہے.